ہر شخص کی زندگی میں اگر ایک رمضان دے دیا جاتا تو یہی اس کی مغفرت کے لیے کافی تھا، لیکن اگر ایک رمضان ہر شخص کی عمر میں آتا تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ اللہ کی رحمت کی حد آ گئی ہے، اس لیے رمضان ہر سال آ جاتا ہے کہ اس کی رحمت کی حد کوئی نہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ ایک دفعہ پھر رمضان ہمارے اوپر سایہ فگن ہے۔ یہ جو عاجزیاں ہیں اسی لیے ہیں کہ اللہ ہمیں رمضان کے وہ لمحات میسر وہ دستیاب عطا فرما دے تاکہ ہم ان لمحات سے استفادہ کر کے اپنے گناہوں کو بخشوا لیں اور اللہ کے قانون رحمت سے مستفید ہو کر اپنے آپ کو جنتی بنا لیں۔ یہ ہے رمضان جو اللہ کی رحمت کے تقاضے کے اظہار کے طور پر وہ ہمارے اوپر آیا چاہتا ہے۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تیاری بھی فرماتے تھے، صحابہ کرام کو بھی حکم فرمایا کرتے تھے کہ رمضان کے اندر پوری محنت کرنی ہے، یہ آرام کا مہینہ نہیں ہے، کھانے پینے کا مہینہ بھی نہیں ہے، یہ محنت کا مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت کو سمیٹ لینے کا مہینہ ہے۔ کیوں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من حرم خیرہ فقد حرم، جو رمضان کی بھلائی اور رمضان کی خیر سے بھی مستفید نہیں ہو سکا، محروم رہا، اصل محروم وہ ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر جو وعید بیان فرمائیں کہ آپ نے فرمایا کہ جس شخص کی زندگی میں رمضان آیا اور وہ اپنی مغفرت نہیں کروا سکا، اللہ اکبر، تو اس کے اوپر لعنت کی ہے۔ لعنت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ابعدہ اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمت سے ہمیشہ کے لیے دور کر دیتا ہے۔ جبریل نے یہ دعا کی تھی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر آمین کہی تھی۔ اتنی بڑی وعید ہے جو اللہ تعالیٰ کے اتنے بڑے رحمت کے مظہر مہینے سے بھی فائدہ نہیں اٹھاتا اور اپنے آپ کو جنتی نہیں بنوا لیتا، وہ پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مستحق نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کی لعنت کا مستحق ہے۔ دلوں کی نرمی پیدا کیجئے اور وہ افعال وہ اعمال کیجئے جو دلوں کو نرم کرنے والے ہیں، اذکار میں اضافہ کر دیجئے، قرآن کی تلاوت زیادہ کر دیجئے، اور تاکہ رمضان میں ہمارے معمولات جو ہے ایک دم بوسٹ اپ کر جائیں تاکہ اللہ کی رحمت سے زیادہ زیادہ فائدہ اٹھایا جا سکے۔ یہ اگر ہم کر لیں گے تو انشاءاللہ امید ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا استحقاق حاصل کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایک دفعہ پھر اپنی زندگیوں میں اس رمضان سے کما حق و استفادے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔اللهم بلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام